اللہ تیرا ہے احسان روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان نور رمضان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى آلہ ومن والا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ناظرین و سامعین اکرام, سحری کے متعلق بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث میں آتا ہے, عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسحروا فإن فی السحور برکتا, سحری کرو بے شک سحری میں برکت ہے. تو سحری کرنا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے اور سحری کرنے میں برکت ہے, تو سنت کا ثواب بھی ملے گا اور جو سحری میں برکت ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ملے گی, اور اس کے علاوہ سحری کرنے سے دن بھر کے روزے میں مدد بھی ملتی ہے. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, رمضان کریم کا مکمل احترام کرنے اور اس میں کثرت کے ساتھ عبادات اور نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. بجاہ النبی سیدی المرسلین طه و یاسین.